السلام علیکم ناظرین میں سیدہ ظاہرہ آبدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں کچھ ایسی پوسٹ لائی ہوں جس کا تعلق اللہ میاں سے ہے شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری و یس سرلی عمری وحل العقدۃمل ثانی یفقلی اللہ مسلیٰ محمدن محمد اعلیٰ علیہ محمدن کما کماصل علیہ ابراہیم الہٰ علی ابراہیم عائن حمید و مجید اللہ بارک اللہ محمد و علی علیہ محمد کم ابارک تہ عل ابراہیم ابا ابراہیم آئنق حمید مجید ایک لڑکی نیو جرسی کے ایک ویران شاہراہ پر جا رہی تھی کہ اچانک اس کی گاڑی بند ہو گئی بدقسمتی سے وہ اپنا پرس بھی گھر بھولائی تھی اس پرس میں اس کا موبائل فون اور رقم دونوں تھے سڑک سنسان تھی نہ قریب میں کوئی آبادی تھی نہ کوئی مددگار وہ حیران پریشان کھڑی تھی کہ کیا کرے اور کس سے مدد مانگے اسی لمحے اس نے قریب ایک کچرے کے ڈبے کے پاس ایک درویش آدمی کو دیکھا جو بوسیدہ کپڑوں میں ملبوس تھا وہ آدمی اس کو پریشان دیکھ کر اس کے قریب آیا اور نرمی سے بولا بیٹی کیا تمہیں کسی مدد کی ضرورت ہے لڑکی خوف زدہ ہو گئی اور اس نے کہا نہیں وہ خاموشی سے دوبارہ اپنی جگہ جا کے بیٹھ گیا کچھ دیر گزری تو اس نے دیکھا کہ لڑکی اب بھی وہیں کھڑی ہے پریشانی اس کے چہرے سے آیا ہے وہ دوبارہ اس کے قریب آیا اور بولا مجھے یقین ہے تمہیں مدد چاہیے ڈرو نہیں مجھ پر بھروسہ کرو لڑکی کو جھجکی پھر اس کے اصرار پر لڑکی نے بتایا میری گاڑی کا پٹرول ختم ہو گیا ہے میں پرس بھی گھر بھول آئی ہوں اور میرے پاس موبائل فون بھی نہیں ہے اور پیسے بھی نہیں ہیں اس غریب شخص نے سکون سے کہا اچھا تم گاڑی میں بیٹھ کر انتظار کرو میں ابھی آتا ہوں <coughs> لڑکی کے دل میں خوف مزید بڑھ گیا نہ جانے وہ کہاں جا رہا ہے کیا کرنے والا ہے مگر اب اس کے پاس سوائے انتظار کے کوئی چارہ بھی نہیں تھا تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد وہ واپس آیا اس کے ہاتھ میں ایک بوتل تھی جس میں پٹرول بھرا ہوا تھا اس نے خاموشی سے گاڑی کا ٹینک کھولا پٹرول ڈالا پھر لڑکی کے قریب آیا مسکرا کر بولا معاف کرنا میرے پاس صرف بیس ڈالر تھے مگر امید ہے تم آرام سے گھر پہنچ جاؤ گی لڑکی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اس نے کہا میرے ساتھ چلو میں تمہیں یہ رقم واپس کروں گی وہ شخص مسکرا کر بولا اس کی ضرورت نہیں ہے وہ بیس ڈالر ویسا بھی میرے نہیں تھے کسی اجنبی نے مجھے دیے تھے میرے بغیر مانگے ہوئے لڑکی نے اس کا شکریہ ادا کیا اور گھر پہنچی اگلے ہی دن اس نے اپنی کہانی سوشل میڈیا پر شیئر کر دی لوگ اس کہانی سے بہت متاثر ہوئے اس لڑکی سے کہا چلو اس نیک دل آدمی کے لیے چندہ مہم چلاتے ہیں پھر مہم شروع ہو گئی چند دنوں میں اس بے گھر شخص کے لیے ایک لاکھ ڈالر سے زیادہ کی رقم جمع ہو گئی اس رقم سے خوا... اس لڑکی نے اس آدمی غریب آدمی کے لیے ایک اپارٹمنٹ خریدا ساتھ میں اس کے روزگار کا انتظام بھی کیا اس نے اپنی جیب کے آخری بیس ڈالر ایک اجنبی کے لیے قربان کر دیے تھے یعنی کس نے اس آدمی نے اور اللہ تعالیٰ نے اس قربانی کے بدلے اس نیکی کے بدلے اسے ایک ڈالر لاکھ ڈالر عطا فرمائے اب دیکھیے یہ دوسری کہانی ہے یہ ایک خاکروب ہے جو کہ بنگلہ دیش سے آیا ہے اور سات سو ریال پر یہ مہانہ پر جھاڑو دیتا ہے سڑکوں پر سعودی عرب کے سڑکوں پر جھاڑو دینے والا ایک دفعہ کا ذکر ہے وہ ریاض کی ایک مصروف شاہراہ پر واقع ایک لگژری جیوری دکان کے باہر جھاڑو دے رہا تھا جھاڑو دیتے دیتے اس کی نظر اٹھی تو شیشے کے پار سونے کا ایک آلی شان سیٹ روشنیوں میں جگمگا رہا تھا نظرول کے ہاتھ میں جھاڑو تھی لباس سادہ تھا چہرے پر پسینہ تھا اور وجود تھکا ہوا تھا مگر اس کی آنکھوں میں خاموش حسرت تھی ایسی حسرت تھی جسے صرف وہی جان سکتا تھا اور خواب دیکھنا دیکھ رہا تھا وہ مگر وسائل سے محروم تھا وہ اس قیمتی سیٹ کو حسرت بھری نگاہوں سے دیکھ ہی رہا تھا کہ ایک امیر گھرانے سے تعلق رکھنے والے نوجوان کی اس پر نظر پڑ گئی نوجوان نے اس منظر کو انسانیت کی آنکھ سے نہیں غرور کی نظر سے دیکھا اس نے نظرول کی تصویر بنائی اور سوشل میڈیا پر ڈال دی ساتھ ہی تمسخر سے بھرے الفاظ لکھ دیئے کہ ایسے لوگ صرف کچرے کو دیکھنے کے قابل ہی ہوتے ہیں ان کی آنکھیں سونے کے ہار کو دیکھنے کے لیے نہیں بنی ہوتی ہیں ان الفاظ میں اس امیر زادے نے نظرول کی غربت کا مزاق اڑایا تھا اور حلال محنت کو زلت آمیز بنا کر پیش کیا تھا اور ایک انسان کی عزت کو اس کے پیشے سے تول کر فیس بک میں لائکس اور کمنٹس وصول کرنے کی گھٹیا کوشش کی تھی گویا جھاڑو دینے والا ہاتھ انسان نہیں محض ایک تماشا تھا مگر یہ دنیا صرف انسانوں کے فیصلوں سے نہیں چلتی ہے یہاں ایک اور عدالت بھی ہے وہ عدالت جو نیتوں کو دیکھتی ہے اللہ نے چاہا کہ ایک مظلوم کی خاموشی کو زبان مل جائے اور یوں وہ تصویر تذہیق کے لیے بنائی گئی تھی جو تصویر تذہیق کے لیے بنائی گئی تھی عزت کی گواہی بن گئی چند ہی گھنٹوں میں سوشل میڈیا پر فضا بدل گئی لوگوں کے دل جاگ اٹھے امیر زادے کی پوسٹ پرواہ ہوا کے بجائے غصے کا اظہار کرنے والے زیادہ تھے غصہ تنز پر نہیں بلکہ اس ذہنیت پر تھا جو محنت کو حقیر سمجھتی ہے پھر انسانیت کے زیور سے آراستہ صارفین نے اس ذہنیت کے خلاف ایک ٹرینڈ شروع کر دیا ہر طرف سے آوازیں اٹھنے لگیں کہ اس محنت کش کو تلاش کیا جائے اس کی دلازاری کا ازالہ کیا جائے اسی مرحلے پر انسانیات نامی ایک معروف سماجی و فلاحی ڈیجیٹل فارم سامنے آیا یہ کوئی کاروباری صفحہ نہیں تھا بلکہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو انسانی وقار مظلوموں کی آواز اور خیر کے اجتماعی کاموں کے لیے جانا جاتا ہے انسانیات نے اس واقعے کو محض جذباتی رد عمل تک محدود نہیں رکھا بلکہ عملی قدم بھی اٹھایا نظرول کی تلاش شروع ہوئی صرف اس لیے نہیں کہ اس پر ترس کھایا جائے بلکہ اس لیے کہ نظرول نظرول کو کو یہ ثابت کیا جائے کہ تمہاری عزت پیشے سے نہیں تمہارے کردار سے ہے جب نظرول عبد الکریم کو ڈھونڈ لیا گیا تو رحمت کے دروازے کھل گئے ایک طرف وہی لوگ تھے جنہوں نے دل آزاری پر شرمندگی محسوس کی دوسری طرف وہ ہاتھ تھے جو خیر بانٹنے کے لیے آگے بڑھے سونے کے زیورات رقم قیمتی موبائل گھریلو اشیاء ضرورت ضرورت اور یہاں تک کہ اپنے وطن جا کر اہل خانہ سے ملنے کے لیے سفری ٹکٹ بھی دیا گیا ہر طرف سے عطاؤں کی بارش ہونے لگی اور سب سے معنی خیز منظر یہ تھا کہ وہی سونے کا سیٹ جو کچھ دن پہلے شیشے کے پیچھے ایک خواب بن کر اس کی آنکھوں میں جھلک رہا تھا اب نظرول کے ہاتھوں میں تھا جیسے قدرت اعلان کر رہی تھی کہ جس رسک پر تمہاری نگاہ تھی وہ تمہارے لیے ممنوع نہیں تھا بس وقت مقرر تھا اس زیور کی قیمت پچیس ہزار ریال سے بھی زیادہ تھی جبکہ نظرول کی تنخواہ بمشکل سات سو ریال تھی اس کے بعد نظرول کے بارے میں مزید باتیں سامنے آئیں معلوم ہوا کہ کم آمدنی کے باوجود غیر معمولی امادت دار نرم دل اور ہمدرد انسان ہے وہ اپنی معمولی سی کمائی سے کچھ حصہ نکال کر روزانہ سڑکوں پر بھٹکتی بھوکی بلیوں کو کھانا کھلاتا ہے شاید اسی رحم نے اس کو اس کے لیے آسمان کے دروازے پر کھول دیئے جب اس سے پوچھا گیا کہ وہ حسرت بھری نگاہوں سے سونے کا سٹ کیوں دیکھ رہا تھا تو اس کا جواب لوگوں کے دلوں کو چیر گیا اس نے صرف اتنا کہا کہ میں چاہتا تھا کہ میں اپنے بیٹے کی شادی میں اس کی مدد کروں نہ سونا اس کا خواب تھا نہ شہرت اس کی طلب تھی وہ صرف ایک باپ تھا جو اپنے بیٹے کے لیے سہارا بننا چاہتا تھا یہ کہانی ایس بی ایس عربک سچی داستان عرب سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی بلکہ ابلاغ نے اسے کور کیا اس حقیقی واقعے سے ہمیں سبق یہی ملا کہ لوگوں کے تنزیہ جملے وقتی ہوتے ہیں مگر اللہ کریم اور رحیم کے فیصلے دائمی ہی ہوتے ہیں اگر کبھی تمہیں تمہاری حیثیت لباس یا پیشے کی وجہ سے حقیر سمجھا جائے تو یاد رکھو اللہ نہ جھاڑو دیکھتا ہے نہ سونا دیکھتا ہے وہ دل دیکھتا ہے اور یہی اس واقعے کا حاصل ہے اور جو تمہارے پاس ہے وہ ختم ہونے والا ہے جو اللہ کے پاس ہے وہی بہتر اور باقی رہنے والا ہے یہ عربی سے اردو ترجمہ کیا ہے ضیاء چترالی نامی ایک نوجوان ہے یا جو کوئی بھی ہے مجھے میرے دل کو بہت ہی اچھا لگا یہ قصہ اب میں آپ کو اپنا ذاتی قصہ بتا رہی ہوں میں اتری جاب کر رہی تھی ان دنوں میں بس سے اتری اور اتر کے اپنی منزل کی طرف چلی چند منٹ مجھے چلنا تھا پھر میری جاب کی جگہ آ جاتی تھی مجھے پیچھے سے آواز آئی شیشے کے یہاں ہوتے ہیں نا وہ جو بس سٹاپ مجھے کیبن سے آواز آئی ایک لڑکی کی ہیلو میں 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 نے پیچھے پلٹ کے دیکھا وہ کہنے لگی کہ ٹرانسفر ہے کیا تمہیں دوبارہ سفر کرنا ہے یہاں ایک ٹرانسفر پر دوبارہ سفر کر لیتے ہیں دو گھنٹے کے اندر دو یا تین گھنٹے کے اندر تو ٹکٹ کو ٹرانسفر کہتے ہیں میں نے کہا ہاں میرے پاس ہے تو کہنے لگی کیا تمہیں اسے استعمال کرنا ہے میں نے کہا نہیں کہنے لگی کیا تم مجھے دے سکتی ہو میں نے کہا ہاں لو میں نے اسے دے دیا اور میں جاب اوپر چلی گئی وہاں میری ایک ساتھی نے مجھے بیس ڈالر کا وہ دیا گفٹ کارڈ میں نے کہا یہ کس لیے کہنے لگی کہ مجھے بھی مفت کا ملا ہے تو میں بھی آپ کو دیے دے رہی ہوں میں نے گفٹ کارڈ ہاتھ میں لے کے قیقہ لگایا کہنے لگی کیوں ہنسی میں نے کہا دیکھو اللہ میاں نے کہا ہے تو میری راہ میں دو خرچ کرو گے تو میں بیس کر کے دوں گا میں اس لیے ہنس رہی ہوں کہ ابھی میں دو ڈالر کا ایک ٹکٹ دے کے آئی ہوں ایک لڑکی کو کورین لڑکی لگ رہی تھی جو بھی تھی اس نے مجھ سے مانگا میں نے دے دیا اور اللہ میاں نے مجھے اسی وقت واپس کر دیے دیر بھی نہیں لگائی تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم اللہ سے تجارت کیسے کریں ہمیں اپنے جس وقت ان نیکیوں کا کے لمحات ہوتے ہیں یہ وہ نہیں ہوتے ہیں کوئی آپ کو اس کے لیے دس بیس برس نہیں چاہیے ہوتے ہیں بس جیسے ہی جو لمحہ آپ کے ہاتھ میں آئے ایک نیکی کے لیے آپ اس کو کر گزریں اور سلے کی تمنا بھی نہ کریں سلہ دینے والا پروردگار عالم ہے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ہماری زندگی میں پیش آتی ہیں اور ہمیں پتہ نہیں چلتا ہے کہ کیا اس کا مقصد کیا تھا اسی طریقے سے ایک دفعہ کیا ہوا کہ میرے صاحبزادے نے سعودی عرب سے مجھے کال کر کے کہا کہ میرے دوست کا ولیمہ ہے آپ جائیے اب وہ تھا ٹیوشن والا دن میں ٹیوشن پڑھا کے شام میں جب نکلی تو بہرحال ٹیوشن تھکن ہو جاتی تھی پوری جاب کی طرح میں پوری شام گزارتی تھی تو جب میں گئی وہاں اچھی میری کم حیثیت نہیں تھی جو اللہ نے مجھے دیا تھا میں اس حیثیت سے گئی تھی لیکن شادی ولیمہ جو تھا وہ بہت ویسے اس میں تھا ہوٹل میں اور بس میں کیا بتاؤں پیسے کا کیا شواف ہوتا تھا لگتا تھا جیسے سیروں کے حساب سے عورتیں پہن کے آ رہی تھیں لیکن بہرحال میں جا کے بیٹھ گئی تو ایک اور خاتون بیٹھی تھی وہاں پہلے وہی جگہ تھی میرے لیے بیٹھنے کی تو انہوں نے مجھے لفٹ نہیں کرائی اچھا اب تھوڑی دیر میں آگئی میری میزبان انہوں نے آتے ہی سلام دعا کے پھر پوچھا بچوں کو میں نے بتایا کہ صاحب چھوٹے صاحب زیادہ امریکہ جا چکے ہیں ایم ایس کرنے اور ان سے بڑے والے سعودی عرب میں جاپ کر رہے ہیں اور پھر کہنے لگی گھر کا کیا ہوا میں نے کہا بھائی گھر کا ابھی ڈسپیوٹ چل رہا ہے گھر کے آدھے لوگ کہہ رہے ہیں کہ لیفٹن جائیں گے جب قدم اٹھانا ہی ہے تو ایک قدم آگے بڑھیں گے اور کچھ کہہ رہے ہیں کہ گلشن میں ہی رہو کیونکہ کیونکہ یہاں پہ تمام رشتہ دار ہیں اب محترمہ جو بیٹھی تھی نا جو مجھے حقیر سمجھ رہی تھی ان کو احساس ہوا کہ ہاں بھی میں بھی کچھ ہوں جبکہ اللہ معافی دے کیا ہے یہ مال دنیا کس قدر حقیر چیز ہے اللہ نے تو کہہ دیا ول و صالحات تمہارے ساتھ کچھ نہیں جائے گا یہ مال و دولت یہ حویلیاں یہ سرائے یہ محلات یہ جزیرے دو گز کفن ہوگا اگر ملا تو اور بس تمہارے اعمال ہوں گے اس لیے ہمیں ہمیشہ ہر چیز میں اپنے اللہ کو مدد نظر رکھیں اس کی خوشنودی کو مدد نظر رکھیں کسی کے مال و دولت کو مدد نظر نہ رکھیں وہ آخر ودوانہ